सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है जय हिंद रिएक्शंस पे। आशा करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक बहुत ही बेहतरीन वीडियो लेकर आए हैं जिसे देखकर आपका दिल सच में खुश हो जाएगा। जहाँ पे आप देखेंगे पाकिस्तान के दो मशहूर पत्रकार, एक तरफ आप देखेंगे आलिया शाह जी को जिनके स्पेशल गेस्ट होंगे ताहिर गोरा साहब। खास बात यह है कि ताहिर गोरा साहब पैदा तो पाकिस्तान में हुए हैं और वो रहते अब कनाडा में हैं, पर वो अपने आप को भारतीय मानते हैं और दिल से अपने आप को सनातनी मानते हैं और आज भी वो भारत की जड़ों से एकदम जुड़े हुए हैं। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी जहां पे ये दोनों बात करेंगे हमारे प्यारे देश भारत और भारतीय सभ्यता के बारे में। तो ये वीडियो काफी इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग होगी, इसे अंत तक देखें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत। बात ये देखते हैं ताहिर साहब कि चाहे वो हॉलीवुड की सेलिब्रिटीज हों या दुनिया के कहीं के भी लोग, वो बात करते हुए नजर आते हैं वहां के कल्चर की और कहते हैं कि वहां के रिलीजन को वो फॉलो करते हैं। जूलिया रॉबर्ट से लेकर कितने कितने मतलब आम उनकी क्लिप्स मौजूद हैं जिसमें उन्होंने, आप क्या समझते हैं कि ऐसी क्या बात है उस कल्चर में जो कि कभी हमारा कल्चर भी था, अभी भी? मैं जानना चाहूंगी कि उस कल्चर की ऐसी क्या खासियत, क्या बात है कि जिसके ऊपर हर कोई जो है दुनिया का उसको अडॉप्ट करने पे तैयार होता है। प्लीज बताइए। जी देखिए, बहुत खुशकिस्मती से आपका और मेरा ताल्लुक भी उसी कल्चर से है और हमें उसी कल्चर को ओन करना चाहिए, उसकी ओनरशिप लेना चाहिए। ये हमारी खुशकिस्मती है। हम में से जो उसको ओन करते हैं, खुदा भगवान उन पर ब्लेस्ड है। जो उसको ओन नहीं करते वो उनकी बदकिस्मती है। चाहे उस धरती में जिसका नाम भारत है उसमें किसी का धर्म इस्लाम हो, किसी का क्रिश्चियनिटी हो, किसी का पारसी हो, कोई अपने आप को इस्लाम फेथ के साथ जोड़े, हम सब भारतीय हैं। जैसे जर्मन, फ्रेंच या ब्रिटिश, वो सब यूरोपियन हैं। कोई ये नहीं कहता कि हम यूरोपियन नहीं हैं। सब कहते हैं हाँ हम यूरोपियन हैं, फिर कहते हैं हम ब्रिटिश हैं या जर्मन हैं या फ्रेंच हैं। तो अगर हम में भी ये तमीज आ जाए इस खित्ते के लोगों को और अपनी माँ धरती को हम मान लें, बेशक अपने अपने तौर पर जिसकी जो जो सोवरेन स्टेट है वो उससे भी आइडेंटिफाई करें, अपने धर्म से भी आइडेंटिफाई करें। मगर जब वो उस रीजन के रहने वाले लोग अपने आप को भारतीय धरती के साथ जोड़ेंगे, उस सिविलाइजेशन के साथ जोड़ेंगे, तो वो ऐसे ही है जब वो अपनी माँ को रिकॉग्नाइज करेंगे। अब जब हम डिनाई करते हैं उस कल्चर को, तो उससे हमारी मुराद ये होती है कि हम अपनी माँ को डिनाई कर रहे हैं। तो अब उसमें खूबी क्या है जिसकी वजह से मैं इतने बड़े बोल रहा हूँ? उसकी खूबी ये है कि हमारा जो कल्चर है, हिंदू सिविलाइजेशन जो है या सनातनी सिविलाइजेशन है, चलिए हो सकता है हिंदू शब्द मुसलमानों को या वहाँ के क्रिश्चियंस को कोई इतना अट्रैक्ट ना करे या सनातनी ना करे, मगर भारतीय तो है। हम सब भारतीय हैं। जैसे मैंने पीछे कहा, एक जर्मन यूरोपियन है, एक फ्रेंच भी यूरोपियन है, वो सब यूरोपियन है। तो हमारी धरती हम सब की उस रीजन की है, भारत की धरती है। और जो हमारी सिविलाइजेशन में यूनिक बात ये है कि वो जमीन के साथ जुड़ी हुई सिविलाइजेशन है। यानी हमारे ऊपर आसमान से कोई इल्हाम नहीं आ रहा होता, कोई वही नहीं उतर रही होती। हम अपनी जमीन के साथ जुड़े हुए हैं। तो हमें कोई यूनिवर्सिटियों में, अगर हमारे पास यूनिवर्सिटियों के एमए पीएचडी की डिग्रियां ना भी हों, तो बड़ी सीधी सी बातें होती हैं। जैसे हमने हमारे एक विलेजर ने देखा कि जी दरख्तों पे फल लगे हुए हैं और जिन दरख्तों पे ज्यादा फल लगे हुए हैं उनकी टहनियां झुकी होती हैं। तो ज्यादा फल वाले दरख्तों की जो शाखें हैं वो झुकी होती हैं। उसके लिए ना उसने आइंस्टाइन को पढ़ा होता है, ना उसने एरिस्टोटल को पढ़ा होता है, ना उसके पास कोई यूनिवर्सिटी की डिग्री होती है, मगर वो अपने अंदर डूबता है और मुशाहिदा करता है नेचर का और उसके बाद एक एक रूल देता है। तो आपको और मुझे याद होगा कि हम जब कभी लाहौर रहते थे तो ऐसी ऐसी कहावतें बोलते थे। यही कहावत कि जी जो फलों से माला माल दरख्त होते हैं वो झुके होते हैं, यानी वो हम्बल होते हैं। तो ये हमने इल्म अपने मुशाहिदे से, अपने अंदर से लिया था। ये हमारी धरती की खूबी है। कोई सर ये ऐसा भी एक मतलब कहावत होती थी ना ताहिर साहब, एक ये भी जी कहावत हुआ करती थी ना कि कहा करते थे कि बाअदब बानसीब, बेअदब बदनसीब, ये बोलते थे। बदनसीब,
بالکل اچھا یہ دیکھیے پھر ہمارا جو سناتانی کلچر ہے یا بھارتی کلچر جو ہے وہ مکس ہوا تھا اس وقت کے پرشین کلچر کے ساتھ. دیکھیے اسلام تو وہاں پہ کوئی مطلب 1200-1300 سال پہلے آیا. اسلام کی اپنی ٹوٹل جو ہسٹری ہے وہ 1400-1500 سال کی ہے. ٹھیک ہے مگر وہ دھرتی ہزاروں سال سے ہے. آپ کشمیر کو دیکھ لیجئے, کشمیر میں اسلام صوفی ووفی جو بھی تھے وہ 600-700 پہلے آئے تھے, بہت سارے کنورٹ ہوئے تھے. مگر کشمیر کا جو کلچر تھا وہ بھارتی ہندوستانی ہندو یا سندھو دیش کا کلچر تھا. تو ہمارے پاس کوئی ایک کہاوت نہیں, آپ نے ایک کی مثال دی, میں نے ایک کی مثال دی. مطلب وہ پنجابی میں ہمارا ایک ایکسپریشن ہوتا ہے جندے کاٹ دانے ہوندے کملے بھی سیانے. تو اس میں دیکھیے کتنی ڈیپتھ ہے. یہ بالکل کلوکیل سامنے کی باتیں ہیں. بھائی دا یہ تقریباً ہر کلچر میں ہوتی ہے مگر ہمارے کلچر میں وہ وزڈم کے ساتھ تھی. مہاتما بدھ سے کسی نے پوچھا کہ یہ بتائیے کہ سچ کیا ہے اور اسے کیسے پکڑا جا سکتا ہے. تو مہاتما بدھ نے کہا سچ بکھرے ہوئے پتوں کی طرح ہے, جو سارا کا سارا سچ آپ کے ہاتھ میں نہیں آتا, بس تھوڑے سے پتے آپ کے ہاتھ میں آتے ہیں, اور جتنے آپ کے ہاتھ میں آتے ہیں وہ آپ کا سچ ہوتا ہے. واہ آپ واہ کہتے ہیں یہ میرا سچ. واہ واہ ٹھیک ہے نا زبردست. جی. تو باقی سچ تو بکھرا ہوا پڑا ہوتا ہے. کسی کے ہاتھ میں کچھ پتے آ رہے ہیں, کسی کے ہاتھ میں مرجھائے پتے آ رہے ہیں, کسی کے پاس وہ مطلب رنگ تازہ والے پتے آ رہے ہیں. تو یہ ہے ہماری دھرتی کا علم جو اندر سے پھوٹتا ہے. اس کے لیے ہمیں اپنے آپ کو خالی چھوڑنا پڑتا ہے. بلے شاہ سے کوئی ملنے گیا اور اس نے کہا کہ بلے شاہ میں آپ سے کچھ سیکھنا چاہتا ہوں. تو بلے شاہ نے کہا کہ تمہیں بھائی اور کیا کیا آتا ہے. تو اس نے کہا مجھے تو میں تو یہ بھی جانتا ہوں, یہ بھی جانتا ہوں, یہ بھی جانتا ہوں. تو بلے شاہ نے کہا کہ آپ اپنے سر کے اس برتن کو خالی کر کے آئیں گے تو میں کچھ سکھا سکوں گا, ورنہ تو آپ آلریڈی اتنا سیکھا ہوئے ہیں کہ مطلب میں کیا سکھاؤں گا. ان تو لرن ہمارے کرنا یہاں پڑتا ہے سر, یعنی ٹھیک ہے لرن تو کرنے کے ہمارے لیے ان لرن کرنا جی ضروری ہے. ٹھیک ہے, چونکہ ہمارے یہاں ایک ایکسپریشن ہے پنجابی کا کہ تو چپ کر میں تم دسنا تین نہیں پتا. ایسے ہی. یہ آپ لاہور میں عام سنتے تو چپ کر بھائی میں تم دسنا تین نہیں پتا. ایسے ہی. تو ہمارا جو انفیکٹ سندھو کلچر ہے وہ یہ کہتا ہے کہ بھائی مجھے نہیں پتا. بلے شاہ نے ایک بار کہا تھا اپنی پوئٹری میں, میں ایو ہی جانیا کچھ نہ جانیا, میں یہی جانتا ہوں کہ کچھ نہیں جانتا. تو یہ ہے ہماری بھارتی فلسفی. جب میں کہتا ہوں کہ یہ دنیا کے آلٹرنیٹ, اب ویسٹرن ورلڈ کی فلسفی بھی بہت اچھی ہے, اس میں بھی بہت اچھی باتیں ہیں. انہوں نے دنیا کو انڈیویجول فریڈم دی, فریڈم آف ایکسپریشن دیا, ڈیموکریسی اگرچہ اب ویسٹ میں تباہ ہو رہی ہے مگر کسی حد تک انہوں نے اس کو ماڈرن فارم میں ہمیں دیا, اور وہ ایرسٹاٹل پلیٹو سے آئی ہوئی تھی. لیکن ویسٹرن ورلڈ میں خرابی یہ ہے کہ اس میں اسرشن ہے, ٹوٹل اسرشن ہے کہ بھائی یہ آپ کو ماننا پڑے گا. اب بھارتی فلسفی آلٹرنیٹو یہ ہے کہ اس میں بہت گنجائش ہے. اس میں یہ کہ اچھا یہ بھی سچ ہے, جیسے مہاتما بدھ کی میں نے مثال دی, انہوں نے کہا جو پتے تمہارے ہاتھ میں ہیں وہ بھی سچ ہے, جو پتے دوسرے کے ہاتھ میں ہیں وہ بھی سچ ہے, اور جو پتے تیسرے کے ہاتھ میں ہیں وہ بھی سچ ہے. تو آپ کو اور مجھے فلیکسیبلٹی تھی. انہوں نے کہا کہ رب جو ہے سورج بھی ہو سکتا ہے, یہ کائنات بھی رب ہے, اور اس کے جو اوتار ہیں, جو اس کے جو ریفلیکٹرز ہیں وہ لارڈ رام بھی ہو سکتے ہیں, گنیشا بھی ہو سکتے ہیں, لارڈ گنیشا بھی ہو سکتے ہیں. تو انہوں نے ہمیں اتنی ویرائٹی دی اور ہم نے اس کو یہ سمجھا کہ یہ شاید شرک کر رہے ہیں جو پاکستانی مسلم ہیں یا ہندوستانی بچپن سے یہ ہاں سر بچپن تو سے ہم یہی پڑھتے ہیں. جی تو وہ ہم یہ سمجھ نہیں سکے کہ وہ اصل میں فلیکسیبلٹی ہے. پرماتما تو ایک ہی ہے. اب وہ بلے شاہ کی میں پھر کوٹیشن دوں گا. بلے شاہ نے کہا ہے کہ جد گل سمجھ لئی تے رولا کی, اے رام رحیم تے مولا کی. تو یہ بات سمجھنے کی ہے ساری کی ساری, کہ اس میں جب بات سمجھ آ گئی رام بھی وہی ہے, مولا بھی وہی ہے, خدا بھی وہی ہے. تو یہ جو اچھا پھر میں یہاں پہ ایک اور کہوں گا بات. ایک تو یہ دیکھیے نا
آپ کی ویسٹرن سویلائزیشن ہے جو ابراہیمک ٹریڈیشن سے آ رہی ہے. مگر ان فیکٹ ابراہیمک ٹریڈیشن بھی ایز سچ نہیں ہے ویسٹرن سویلائزیشن. اس میں جو انڈیویجویلٹی ہے، جو فریڈمز ہے، اور آج کی دنیا میں جو ویمن جینڈر ہے، میں اس کو سلام کرتا ہوں. وہ بہت عظیم کام ہو گئے ہیں ہیومینٹی کے نام پہ. اچھا، ہماری یہ جو فلاسفی تھی بھارت کی فلاسفی، اس میں بھی بہت ساری چیزیں ہیں اینشینٹ سٹائل میں. اچھا، یہ جو اسلام آیا نا، اسلام عربوں سے آیا تھا، وہ ٹرائبل سوسائٹی تھی. اب عرب تو ہم دیکھ رہے ہیں چینج ہو رہے ہیں. سر یہی یہاں پہ رکیے گا، طاہر صاحب ذرا رکیے گا. سر میں جانتی ہوں آپ کے پاس الفاظ کا دریا ہے، وہ بہتا چلا جائے گا. آپ نے ناول اور کیا کیا لکھ ڈالا، آئی نو دیٹ. لیکن میں آپ کو اس لیے یہاں پہ روکنا چاہ رہی ہوں آپ کے خیالات کے بہاؤ کو، کہ جو ہم جو آئیڈینٹی کرائسس کہا جاتا ہے کہ عرب سے اپنے آپ کو ریلیٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا. اب پاکستان کا ہر مسلمان اپنے آپ کو سعودی عربیہ سے ریلیٹ کرتا ہے. ہر سے مراد یعنی ظاہر ہے کہ میجورٹی تو یہی ہے نا. اچھا، اب اس میں یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیے، ابھی جو آپ بات کہنے لگے تھے کہ وہ تو خواتین کے سوئم سوٹ میں کمپٹیشن کروا رہے ہیں، وہ تو ریفارمز لے آئے. یہ بات یہ ہے کہ آپ مڈل ایسٹ سے جو اسلام سب کانٹیننٹ میں گیا، اس کی جو حالت ہم آج دیکھ رہے ہیں، سرگودا کا ایک واقعہ ریسنٹ واقعہ ہے، ٹھیک ہے. اچھا، جو جہاں سے یہ اسلام آیا تھا، میں اس کو کہتا ہوں ایکچوئل اسلام. میں یہاں پہ ٹرو اور فالس کی بحث میں نہیں پڑھ رہا. ہاں ٹھیک ہے. جو ایکچوئل اسلام تھا، جو ہے اور جو ہوگا، وہ تو عربوں کا ہے، کیونکہ پرافٹ محمد بھی ان کے ہی گرو ہیں، اور وہ مطلب ساری انسانیت کے لیے ون آف دا گڈ ہستی ہیں. مجھے اس سے کوئی انکار نہیں، میں بھی ان کی عزت کرتا ہوں. لیکن جب میں ان کی بہت عزت کرتا ہوں، میں ان کے ساتھ ساتھ لارڈ گنیش کی بھی اتنی ہی عزت کرتا ہوں، ٹھیک ہے. تو میرا مطلب یہ کہ میں تو ڈس ریسپیکٹفل کسی کے لیے بھی نہیں ہو سکتا، نہ جیسس کرائسٹ کے لیے، نہ پرافٹ محمد پیس بی اپون کے لیے، نہ میں لارڈ گنیش کے لیے، نہ میں بابا گرو نانک کے لیے. لیکن یہ جو بر صغیر کے مسلمان تھے، جس کا آج انڈیا، پاکستان کے مسلمانوں یا بنگلہ دیش کے مسلمانوں سے تعلق ہے، ان کا جو اسلام ہے، ان کا اسلام تو سرگودا میں جو واقعہ ہوا، پتہ نہیں وہ کیا ہوا، قرآن شریف کے پرچوں کی انہوں نے کہا کچھ ورق پھاڑے گئے ہیں، جلائے گئے ہیں. کبھی کسی نے سر جتنے بھی واقعات ہوئے ہیں، میں یقین سے کہہ سکتی ہوں 100% غلط الزامات ہوتے ہیں، جھوٹے الزامات. کوئی ایسا کیوں کرے گا؟ 100% جی 100% غلط ہوتے ہیں. یا کوئی بعض اوقات آپ کو یاد ہوگا ہمارے بچپن میں قرآن شریف کے جو ضعیف یعنی جو کمزور اوراق ہوتے تھے، جی ان کی پروویژن آؤٹ آف ریسپیکٹ یہ ہوتی تھی کہ ان کو جلا دیا جائے. یہ ہمارے ہوتا تھا کہ بھائی قرآن شریف ہے، اس کو ہم زمین میں نہ گاڑیں، اس کو مطلب آؤٹ آف ریسپیکٹ. یہ بھی ٹریڈیشن رہی ہے ہمارے بچپن میں، ہم نے دیکھا. اچھا، کسی نے اس سے کیا، اس نے سے ہر اس واقعے کو چھوڑیے. آپ کو یاد ہوگا 2-3 مہینے پہلے اچھرا میں ایک لڑکی نے وہ حلوہ لکھا ہوا تھا اس کی شرٹ پہ، جو ایمبرائڈری ہوئی تھی، وہ آئی تھی، اور کتنا بڑا سین بنا تھا. اس پولیس آفیسر کو، جو خاتون پولیس آفیسر تھی، اس بیچاری کو ایک لیکچر دینا پڑا کہ بھئی یہ اس نے اس کی جان بچائی. تو اب آپ اندازہ کیجئے کہ وہاں پہ، اچھا میں ابھی یہ ویڈیو کلپس دیکھ رہا تھا سرگودا کے، جو جلا رہے ہیں وہ ننگی ننگی گالیاں دے رہے ہیں. اور میں یہ سوچنے لگا کہ یہ جو لوگ کر رہے ہیں، میں اگر یہ آپ کو ایک اور اینگل دوں گا، ان کو دیکھیں، وہ بیچارے ان پڑھ لوگ ہیں، بیچارے نہیں، یا جو بدقسمت لوگ ہیں جو یہ حرکتیں کر رہے ہیں، یہ کبھی نہیں بدلیں گے. اور اسٹیٹ آف پاکستان چاہے بھی اس مائنڈ سیٹ کو بدلنے میں، تو وہ نہیں بدل سکتی. اس مائنڈ سیٹ کو بدلنے میں اس طرح کے، جس طرح اسٹیٹ آف پاکستان چل رہی ہے، صدیاں لگ جائیں. اس مائنڈ سیٹ کو ریڈیکلی بدلا جا سکتا ہے. اور وہ مائنڈ سیٹ جس طرح عرب ورلڈ بدل رہی ہے، جیسے اب ہم جو آپ نے بنیادی سوال کیا، عرب دنیا میں آپ دیکھ لیجیے اب جو تبدیلیاں آ رہی ہیں. اس سے پہلے بھی ایون وہ جو وہابیزم جب عروج میں تھا وہاں پہ، تب بھی ان دنوں میں بھی قرآن شریف کو میں نے خود دیکھا ہوا سعودی عرب میں، مسجد نبوی میں، وہ زمین پہ وہ جہاں نماز پڑھتے ہیں وہاں پڑھا ہوتا ہے. یہ میں ایون وہابی دور کی بات کر رہا ہوں. سر آپ نے دیکھتے ہوں گے، آپ ابھی بھی دیکھ لیجئے، جو وہاں پر اس کے کھڑے ہوتے ہیں
गार्ड्स वो तो जूते लेकर उस जगह पर खड़े हैं, वो तो उसके ऊपर खड़े हैं जूते लेके, और फिर वो कहते क्या है जब कोई इस तरह कहता है ले जाओ उठा के, इतनी वो है, इस तरह की बातें वो करते हैं साहब। आप कहते हैं कि इतनी तुम्हें वो है, ले जाओ। या इसीलिए तो दुबई ने पाकिस्तानियों के वीजे एक अनअनाउंस तरीके से सुना है आजकल बंद किए हुए हैं, खुद पाकिस्तान के रिपोर्टर रिपोर्ट कर रहे हैं। उसमें एक सबसे बड़ा उन्होंने इल्जाम ये लगाया है कि भाई पाकिस्तानियों को क्यों तकलीफ है कि हमारे अगर इजराइल के साथ ताल्लुकात हैं, या हमारे अगर भारत के साथ ताल्लुकात हैं, या अगर हमने हिंदुओं का मंदिर खोला है, तो हु द हेल आर यू टू टीच अस। मगर वो बाज नहीं आएंगे, पाकिस्तानी माइंडसेट बाज नहीं आएगा। मैं तो उन सरगोदा के अनपढ़ स्टूपिड लोगों की बात कर रहा हूँ। इमाम गामदी, मिस्टर गामदी ने कह दिया कि ये जो मंदिर बना है अबू धाबी में ये नाजायज है, और किसी किस्म का मंदिर या दूसरी गैर मुस्लिमों की इबादत गाह नहीं बननी चाहिए। तो उस वक्त मैंने जनाजा पढ़ लिया बरसगीर के। पहले भी गामदी साहब को सुना करता था, तो कुछ चीजों में मुझे वो रीजनेबल लगते थे, कुछ में नहीं भी लगते थे, मगर वो ऐसा नहीं था कि वो बाकायदा रेसिस्ट और इंसानी नस्ल कुशी की बात कर रहे हो। उन्होंने तो इस हद तक कह दिया कि आइडियली तो जजीरा नुमा अरब में ये होना चाहिए कि गैर मुल्की औरतों को गुलाम बना लिया जाए और बच्चों को कत्ल कर दिया जाए, यहां तक कह दिया उन्होंने अपने एक आर्टिकल में। जी जी बिल्कुल ऐसे एक करीबी। तो अब अगर ये माइंडसेट होगा, जो आपका बुनियादी सवाल था कि जो मतलब अरब का इस्लाम है वो तो मुख्तलिफ है, ये कौन सा इस्लाम है जो बड़े सगीर में आया, सरतन से जुदा वाला इस्लाम। ठीक, ये इसलिए ये कि ये जाहिलों के पास आया, एक डिफरेंट कल्चर का दीन, ट्राइबल रवैयों वाले लोगों के पास आया, तो उन्होंने उसको कुछ से कुछ बना दिया। तो इस सारी सूरत हाल में अब इनकी तकदीर अगर बुरी है पाकिस्तान के मुसलमानों की, या इंडिया के भी कुछ मुसलमान हैं जो इस तरह की बेवकूफाना हरकतों में पड़े रहते हैं, या बांग्लादेश के कुछ मुसलमान, तो फिर हम क्या कर सकते हैं? हम तो भगवान से, अल्लाह से दुआ ही। दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और आलिया शाह और ताहिर गोरा साहब का ये पूरा डिस्कशन आपको काफी पसंद आएगा, जहाँ पे आपने देखा इन दोनों के व्यूज, खासकर ताहिर गोरा साहब के जो व्यूज हैं, जो सोच है भारत और सनातन धर्म के बारे में, वो कितनी पॉजिटिव है। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई है इसे लाइक और शेयर जरूर करें, और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। हमें आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा। और एक बार फिर चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।